سورہ مریم کے بعد سورہ توحا آتی ہے سورہ توحا جو ہے وہ بھی مکی ہے توا اور ہا یہ دو حروف ہیں جنہیں حروف مقطعات کہتے ہیں ایک رائے تو یہ ہے کہ ان کے معنی اللہ تعالیٰ بہتر جانتی ہے اور دوسری رائے یہ ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے ٹھیک ہے وہ اقبال کا شعر ہے بہرحال اس میں لفظ اس پر اعتراض ہے اللہ تعالیٰ اقبال نے یہ لفظ جو ہے نا خاص معنوں میں استعمال کیا عام معنی نہیں ہے نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی توحہٰ صور توحیٰ کا جو آغاز ہے نا اس میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑی ہمدردی کا اظہار کیا ہے کہ قرآن کریم آپ پر نازل کیا ہے اس لیے نہیں کہ آپ بہت زیادہ مشقت میں پڑ جائیں کہ آپ پریشانی لے لے کہ لوگ اسلام قبول نہیں کر دیں اور آپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ تبلیغ میں اتنی کچھ زیادہ کہ ٹینشن تک لے لیں یہاں تک آتا ہے نا خدشہ ہے کہیں آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈال دیں تو یہ تھا اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ آپ کے ذمے بس یاد دہانی ہے لوگ نہیں مانتے تو آپ ذمہ دار نہیں اور آپ ایک حد تک تبلیغ کریں کہ جس میں آپ کا اپنا اپنی صحت اپنے معاملات جو ہیں وہ صحیح اور درست رہے اس طرح اللہ تعالیٰ نے صورت تعہٰ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے کہتے ہیں مخاطب کیا توحہٰ آپ کا نام ہے تو مخاطب کر کے کہا کہ اشارے یہ دیے کہ آپ تبلیغ کریں اگر لوگ نہیں مانتے تو آپ مکلف اس بات کے نہیں کہ منوا کے چھوڑنا ہے یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے پھر وہاں ساتھ ہی صورت تعہیٰ میں اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف بیان کی ہے اور یہ بنیادی عقیدہ یہ بھی بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے الرحمٰن وال عرش عرش سورۃ صورتحال کے شروع میں ساتھ ہی علیہ السلام کا واقعہ شروع کر دیا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو رسالت عطا کی تھی نبوت وہ رستے میں آ رہے تھے نا مدین سے واپس مدین سے واپس آ رہے تھے اور درخت کے پاس آئے آواز آئی وہاں پر ہی رسالت عملی طور پہ وہاں پر ملی یہاں اشارہ یہ دیا گیا کہ رسالت کے لیے ضروری نہیں کہ بہت بڑا بڑی کوئی تقریب ہو اور پھر یہ منصب دیا جائے نہیں اللہ تعالیٰ ایسے ہی عطا کر دیتے ہیں اب تو ختم ہو گیا نا پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم ہیں آپ سے پہلے کی یہ باتیں ہیں ٹھیک ہے نا جی تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ دیا گیا کہ آپ کو اللہ نے رسول چن لیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے ایسے ہی ہیں یہ نہیں ہے کہ بہت بڑی کوئی تقریب ہو اور اس طرح ہو کوئی فرشتے آپ کے ساتھ چلیں ماورائی طاقتیں ایسا نہیں ہونا یہ سورہ تاہا کے ذریعے پیغام دیا گیا پچھلے انبیاء کرام بھی ایسے ہی تھے اکیلے نکلتے شہید ہو جاتے تھے اللہ اکبر تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی انہوں نے مطالبے کیے نا کہ آپ کے پاس بڑا محال ہو جواہرات ہو تو اللہ نے فرمایا آپ کہیں کہ میں ایک بشر رسول ہوں یعنی یہ تمہارے تقاضے پورے نہیں ہوں گے اس میں حکمتیں بڑے تقاضے لوگوں کے پورے بھی ہوئے موزاد آپ نے دکھائے بھی لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں دکھانا تو بہرحال تو یہ سورہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ اس میں یہ بھی سبق ہے پھر ساتھ ہی موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اس مشن کی تکمیل کے لیے اپنے بھائی کی کے حوالے سے درخواست کی اللہ تعالیٰ نے انہیں ساتھ شامل کیا اور فرعون کے مقابلے کے لیے گئے اس کو تبلیغ کرنے کے لیے گئے کوئی بہت بڑا لشکر نہیں تھا اس کے پاس اسٹیٹ پاور تھی فرعون کے پاس اور اس کا جبر و تشدد بھی مشہور تھا اللہ تعالیٰ نے دو موضع دیے بیضا اور اللہ اکبر وہ اصح جو سانپ کی شکل اختیار کر لیتا تھا چنانچہ پھر موسیٰ علیہ السلام کے ان موجزات کا بھی ذکر اسی میں موجود ہے اور وہاں پر یہ بھی آتا ہے کہ جب وہ جادوگروں نے وہ اپنی لاتھیاں اور پھینکی تو موسیٰ علیہ السلام نے نے فوج صفی نفسی خیفتم موسیٰ اپنے نفس کے اندر ڈر محسوس کیا تو آپ دیکھیں نا یہاں سے کیس کیسی بات سمجھ جاتی سمجھ جاتی ہے کہ وہ لاٹھیوں کو سانپ کی شکل میں دیکھ کے ڈر گئے اور اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں پھر ہم نے وحی کی کہ اپنی اثا ڈال دیں اب اس میں بڑی حکمتیں ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام آج کے آج کل کے کوئی معاملات ہوتے کہتے لوگ اس کو تو سارا ہی پتہ تھا انہوں نے وہ کیا کہا رہے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کا ڈرنا اس میں کئی چیزیں ہیں بہرحال جادوگر سمجھ گئے مقابلے میں آنے سے پہلے بھی ان کے اندر آپس میں ڈسکشنیں تھیں جیسے ہی مقابلے میں آئے اسام موسیٰ علیہ السلام نے پھینکا وہ ساری ان کی لاٹیاں رسیاں جو سانپ نظر آ رہی تھیں ان کو نکل گیا جادوگر سمجھ گئی یہ جادو نہیں ہے اور وہ اتنے پکے مسلمان ہو گئے کہ فرعون کے ہر جبر تشدد کا سامنا کرنے کے لیے وہ تیار تھے مسلمانوں کے لیے یہ پیغام آ گیا مکی دور میں کہ تم نے بھی اب جبر کا سامنا کرنا تیار ہو جاؤ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیغام دیا گیا کہ دیکھو موسا علیہ السلام نے کس سے ٹکر لی اللہ کی توحید کو پہنچانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام فرعون سے ٹکرائے تو اے نبی اگر آپ کو بھی وقت کے جو اس وقت فرعون ابو جہل تھا یا دوسرے ان سے ٹکرانا پڑے تو ٹکرانا ہے اللہ کی وحدانیت کا پیغام پہنچانا ہے تو موسا علیہ السلام کا واقعہ بیان کر کے یہ اشارے اور بھی بڑے حکمتیں ہیں یہ تو میں چند بیان کر رہا ہوں پھر صورتحا میں آدم و حو علیہ السلام کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے اس میں یہ پیغام ہے کہ غلطی خطا انسان سے نسیان ہونی ہے اس پہ پکا نہ رہے اللہ کی بارگاہ کی طرف رجوع کر لے اور وہی کی پیروی کرتا رہے اگر سیدھی راہ پہ رہنا ف عمایاتی مِنِّي ہدن فمنی تباہ ہدایہ فلاں یض ضی الولاء کا گارنٹی دے, دے کہ قرآن اور سنت کو پکی طرح پکڑ سیدھی راہ پہ رہو گے اور جو ان سے منہ مو میرے موڑے گا یہ اللہ کا ذکر قرآن سے تو اس کی معیشت تنگ ہو جائے گی قیامت والے دن اس کو اللہ تعالیٰ اندھا کر کے اٹھائیں گے تو یہ سورہ توحا کے چند بڑے بڑے مضامین ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے اس میں ہمارے لیے یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی آسانیاں دی ہیں دین پر چلنے کے لیے معاملات میں تو اس پر شکر کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم دین پر عمل کرنے کی کوشش کریں ہمارے لیے اس طرح کی تکلیفیں آزمائشیں نہیں ہیں ذمہ داری ہے نا تو اس اس حوالے سے اللہ تعالی ہمارے لیے عبادات آسان فرمائے دین پر عمل آسان فرمائے اور اس کی